یہ غلام ہیں، ہمیں شرمندگی نہیں ہے عالمی سطح پہ اپنا تعارف کراتے ہوئے، ملا ہوگا جس کو شرم آتی ہوگی کہ میں نبی پاک کا غلام ہوں، وہ کوئی اور ہوگا جس کو شرم آتی ہوگی، لیکن جو مرد مومن ہے اس کو شرم نہیں آتی، اور مرد مومن ہونے کے لیے صرف ظاہری عبادت